तो ये कहानी है रानो चिड़िया की। रानो चिड़िया मधुपुर के जंगल में रहा करती थी। कालू कौवा उससे बहुत ज़्यादा नफरत करता था, क्योंकि वो रानो का एक खेत छीनना चाहता था। इसीलिए वो उसके खिलाफ साजिश करता है और नीली पहाड़ी के पास एक चील के पास जाता है। अरे अरे, आज तो शिकार खुद चलकर मेरे पास आ गया है। अरे अरे, नहीं चील, मैं तुम्हें एक शिकार के बारे में बताने आया हूँ। अरे अरे, तुम पक्षी कब से चीलों के सगे हो गए? अरे अरे, मैं तुम्हें एक मीठी चिड़िया ला कर दूंगा, तुम बस उसे खा देना। तुम्हारे पास उसे लाना मेरा काम है। अरे अरे, मुझे और क्या चाहिए, लेकिन कव्वे सोच लेना, ये कोई तुम्हारी साजिश ना हो। अगर मेरे पास मीठी चिड़िया ना आई तो तुम्हें ही कच्चा चबा जाऊंगी। यूं ही कालू कव्वे ने तो चील के साथ साजिश कर ली थी। यूं ही वो एक दिन रानू के पास जाता है। रानो बहन, भाग कर आओ, जल्दी आओ, गोरी बहुत ज्यादा जख्मी हो गई है। जंगल के बीचों बीच उसे जख्मी हालत में छोड़कर आया हूँ। तुम्हारे अलावा कोई नहीं है जो हमारी मदद कर सके। अरे कालू भैया, मैं अभी आपके साथ चलती हूँ, चलिए। यूं ही रानो चिड़िया अपनी बेटी को छोड़कर कालू कव्वे के साथ चल देती है। वो जब वहां जाती है तो वहां तो गौरी नहीं थी। अरे कालू भैया, यहाँ तो गौरी नहीं है, आप तो कुछ और कह रहे थे। अरे अरे, पता नहीं गौरी कहाँ चली गई। हो सकता है उसे कोई पक्षी यहाँ से ले गया हो। चलो हम भी चलते हैं, मैं उसे थोड़ी दूर तक देख कर आता हूँ। तुम यहीं पर मेरा इंतजार करो, मैं अभी वापस आ जाऊंगा। यूं ही कालू कौवा रानू को वहां छोड़कर वहां से भाग जाता है। उसने पहले ही बाजो चील से ये सारी बात कर रखी थी कि वो रानो को जंगल में ले आएगा। यूं ही रानो वहां पर अकेली थी कि इतने में बाजो चील आ जाती है। अरे अरे, वारी किस्मत, आज तो मीठी चिड़िया का शिकार मिल गया। आज तो तुम्हें मैं खा कर ही रहूंगी। यूं ही बाजो चील रानो को लेकर अपनी गार में चली जाती है। यूं ही रानो रोने लगती है। अरे अरे, मुझे मत खाना, मेरी एक छोटी सी बेटी है, अगर मुझे कुछ हो गया तो मेरी बेटी का क्या होगा। तुम मुझे थोड़ी सी मोहलत दे दो, मैं अपनी बेटी को घर में खाना दे आऊं और उसे पैसे दे आऊं और उसे समझाऊं कि उसे मेरे बगैर अब कैसे रहना है। अरे अरे, तुमने मुझे बेवकूफ समझ रखा है क्या, कि तुम यहाँ से जाओगी और फिर वापस लौट आओगी? मेरी बात का यकीन कीजिए, मेरी छोटी सी बेटी है, उसे कुछ पता नहीं है, मैं उसे अपनी सहेली के हवाले कर दूंगी। आप बस मुझे थोड़ा सा वक्त दीजिए, मैं शाम होने से पहले आपके पास लौट आऊंगी। यूं ही रानो चिड़िया की ये बातें सुनकर वो चील तो भावुक हो जाती है। ठीक है चिड़िया, तुम मुझे ज्यादा बेईमान नहीं लगती। तुम जाओ, और अगर तुम शाम तक वापस ना आई तो मैं तुम्हारे घर आकर तुम्हारी बेटी और तुम्हें दोनों को खा जाऊंगी। यूं ही रानो भागते भागते घर जाती है। घर जाकर अपनी बेटी को बुलाती है। रीरी माँ, क्या हुआ है आपको, आप क्यों रो रही हैं। अरे अरे, मेरी प्यारी बेटी, मुझे कुछ नहीं हुआ, तुम चिंता मत करो, जल्दी से अपना सामान उठाओ और टोनी मौसी के घर चलो। यूं ही वो अपनी बेटी को टोनी के घर ले जाती है और टोनी को जाकर सारी बात बताती है। रानो, तुम ऐसा मत करो, अगर तुम यहाँ से चली जाओगी तो तुम्हारी बेटी का क्या होगा। टोनी, अब तुम्हारा ही आसरा है, तुम ही मेरी बेटी का ख्याल रख सकती हो, तुम मेरी बेटी को अपनी बेटी समझ लेना। ये मेरे खेत के कागज हैं, तुम इस खेत को बेच देना और मेरी बेटी को अच्छा पढ़ाना और मेरी बेटी का हमेशा ख्याल रखना।
وہ تو ٹھیک ہے رانو، تم میری بہن ہو، میں تمہاری بیٹی کا بہت خیال رکھوں گی، لیکن میں تمہیں یوں موت کے منہ میں جاتا نہیں دیکھ سکتی۔ ارے ٹونی، میں نے اس چیل سے وعدہ کیا ہے، اگر وہ چیل ہے تو کیا ہوا، میرا وعدہ تو سچا ہے، میں اس کے ساتھ بے ایمانی نہیں کر سکتی، اس نے مجھ پر یقین کیا اور مجھے یہاں آنے دیا، مجھے اب لوٹنا ہے۔ یوں ہی رانو چڑیا وہاں سے چلی جاتی ہے۔ یوں ہی رانو کی بیٹی ساری باتیں سن رہی تھی۔ یوں ہی وہ ماں کے جاتے اس کے پیچھے پیچھے آ جاتی ہے اور اس کی ماں وہاں پر غار میں پہنچ چکی تھی۔ چڑیا، تم تو اپنے وعدے کی سچی نکلی، اب میں تمہیں آرام سے کھا سکتی ہوں، تمہاری بات میں نے پوری کی، اب تم بھی آگے سے ہلنا جلنا نہیں اور آرام سے میرا شکار بن جانا۔ ابھی وہ یہ باتیں کر ہی رہی تھی کہ اتنے میں رانو کی بیٹی غار میں آ جاتی ہے۔ آپ مجھے کھا لیجئے چیل دی، میری ماں کو کچھ مت کیجئے، میری ماں بہت اکیلی ہے، میرے بابا بھی اس دنیا میں نہیں رہے، میری ماں نے بہت محنت سے مجھے پالا، ہمارا ایک کھیت ہے، میری ماں صبح سے لے کر شام تک وہاں کام کرتی ہے، پھر میرا خیال رکھتی ہے، ہمارے گھر کو سنبھالتی ہے، اگر میری ماں کو کچھ ہو گیا تو میں اس دنیا میں کیسے رہوں گی؟ ٹونی موسی میری موسی ہے، لیکن ماں تو ماں ہوتی ہے، آپ مجھے ان شکاری پکشیوں کے ساتھ اکیلا چھوڑ کر نہیں جا سکتی ماں، چیل دی آپ مجھے کھا لیجئے، میری ماں کو چھوڑ دیجئے۔ میری پیاری بیٹی، یہ کیسی باتیں کر رہی ہو تم؟ یہ تمہیں کیسے کھا سکتی ہے؟ یہاں سے چلی جاؤ اور اپنی جان بچاؤ، میں اپنی جان دینے یہاں پر آئی ہوں، ٹونی موسی تمہارا بہت خیال رکھے گی، میں نے اسے سب کچھ سمجھا دیا ہے۔ ماں، میں یہاں سے نہیں جاؤں گی، میں آپ کے ساتھ ہی مروں گی، مجھے نہیں پتا، چیل دی پہلے مجھے کھا لیں اور پھر آپ کو۔ یوں ہی وہ دونوں باتیں کر رہی تھی، چیل تو بھاوک ہو جاتی ہے اور ان دونوں چڑیاؤں سے کہتی ہے، ارے ارے، مجھے تو لگا تھا کہ یہ ماں بہت اچھی ہے جس نے وعدہ نبھایا، لیکن تمہیں چھوٹی چڑیا دیکھ کر لگتا ہے کہ اس نے تمہاری بھی بہت اچھی تربیت کی ہے، تم دونوں ایک دوسرے کے لیے جان تک دینے کو تیار ہو، میں تم لوگوں کو کھا کر کیا کروں گی؟ مجھے تو اس کالو کوے نے لالچ دیا تھا، اور ورنہ مجھے کیا معلوم کہ وہاں پر ایک میٹھی چڑیا آئی ہے۔ یہ باتیں سن کر تو رانو حیران ہو جاتی ہے۔ تم لوگ چنتا مت کرو، آج سے چھوٹی چڑیا میں تمہاری موسی ہوں، جنگل میں کوئی پکشی تنگ کرے تو مجھے بتانا اور اس کالو کو مجھ پر چھوڑ دو، اسے تو اچھا سبق میں سکھاؤں گی۔ یوں ہی وہ دونوں تو اس چیل کا شکریہ ادا کرتی ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ چیل موسی، آپ بہت اچھی ہیں۔ ارے چیل، تم نے آج ثابت کر دیا کہ تم ہمارے دوست پکشیوں سے زیادہ اچھی ہو، دشمن اگر سچا اور اچھا ہو تو دوستوں سے زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ یوں ہی ماں بیٹی وہاں سے چلی جاتی ہیں۔ کالو کوا تو جنگل میں گھوم پھر رہا تھا کہ اتنے میں باجو چیل آ جاتی ہے۔ ارے ارے لالچی کوے، تو نے ایک کھیت کی خاطر دو جانوں کو خطرے میں ڈال دیا اور ان دونوں ماں بیٹی کو مرنے کے لیے غار میں چھوڑ دیا، اب تجھے مجھ سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ یوں ہی چیل اسے مارنے لگتی ہے۔ کالو کوا تو زخمی ہو گیا تھا۔ ارے ارے، مجھے معاف کر دو، مجھے چھوڑ دو، ارے تم اس میٹھی چڑیا کے پیچھے مجھے کیوں مار رہی ہو؟ ارے ارے، آج سے وہ میری بہن اور بھانجی ہیں، اگر آئندہ تم نے انہیں ہاتھ لگانے کا سوچا تو میں تمہاری جان نکالوں گی، آئندہ کے بعد ان کی طرف اور ان کے کھیت کی طرف دیکھنا بھی نہیں۔ یوں ہی کالو کو تو اچھا سبق مل گیا تھا، پھر وہ کبھی بھی رانو لوگوں کے راستے میں نہیں آیا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ باجو چیل اس کا برا حال کرے گی۔ یوں ہی رانو اور اس کی بیٹی خوشی خوشی زندگی گزارتی ہیں۔ تو پیارے ویورز، اگر آپ کو میری یہ کہانی پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اس ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا۔